अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जनाब इमरान खान ने आर्मी चीफ को अब तीसरा खत लिख डाला है। तीसरे खत में क्या चिट्ठी में इरसाल किया है, चिट्ठी ज़रा सैयां जी के नाम लिख दूँ, हाल अपने दिल का तमाम लिख दूँ जो खान साहब ने लिखा है वो आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। अलीमा खान ने इसके बारे में बड़ी बात की है, क्या बात की है उसके बारे में आपको बताऊंगी। और साथ में आज की वीडियो में आपको मैंने ये भी बताना है कि इमरान खान ने जो सिविल नाफरमानी की तहरीक है उसके फ्लॉप होने के बाद जो ओवरसीज पाकिस्तानियों को कहा था कि आपने रेमिटेंसेस नहीं भेजनी पाकिस्तान को दिवालिया करने के लिए, उसका क्या बना है उसके बारे में भी आपको बताऊंगी। और आज मैंने आपको ये भी बताना है कि नरेंद्र मोदी लाहौर में ये क्या मामला है, लाहौर के अंदर वो 41 मिनट तक क्या करते रहे, इसके बारे में आज आपको बताऊंगी। इसके अलावा और भी बहुत सारी खबरें हैं, कुछ खुशखबरियां भी हैं आज के वीडियो में जो आपको बतानी है। चलिए जनाब शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। तो जनाब इस वक्त जो पहली खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जरा मुलाहिजा फरमाइए कि ख्वाजा मोहम्मद आसिफ जो हैं उन्होंने इसको ट्वीट किया है और उन्होंने लिखा कि शहबाज शरीफ ने, क्योंकि आज की जो पहली खबर है वो मैं खुशखबरी से शुरू करना चाहती हूँ। तो खुशखबरी जनाब ये है कि ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का कहना यह है कि शहबाज शरीफ ने अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संवार ली हैं। अब 2 लाख बच्चे चीन में IT के मुतल्लिक ट्रेनिंग लेने जा रहे हैं। 1 लाख बच्चे चीन के अंदर ज़राअत से मुतल्लिका कोर्सेज करने जा रहे हैं और ये बच्चे अपने मुस्तकबिल के साथ पाकिस्तान को भी संवारेंगे इंशाल्लाह। आपको याद होगा कि इस वक्त शहबाज शरीफ और मरियम नवाज जो हैं इन दोनों का फोकस इस चीज़ के ऊपर है कि बजाय इसके कि टेक्नोलॉजी और डिफरेंट चीज़ें हम दूसरे ममालिक से लें, हम अपने ही लोगों को, अपने ही स्टूडेंट्स को, अपने ही बच्चों को बाहर के ममालिक में इन कोर्सेज के लिए भेजें ताकि वो ट्रेंड होकर पाकिस्तान आएँ। इससे ना सिर्फ वो बेहतर रोजगार कमा सकेंगे बल्कि पाकिस्तान में भी अपनी स्किलफुल जो जिसे कहते हैं सर्विसेज वो फराहम कर सकेंगे। और वैसे भी ज़राअत के शोबे में बहुत ज़्यादा पाकिस्तान अभी पीछे है। 75% पाकिस्तान के अंदर जो लोग हैं वो ज़राअत के शोबे से वाबस्ता हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन बेचारों के पास कोई भी इक्विपमेंट नहीं है। सवाई ट्रैक्टर के एक किसान के पास आपने नहीं देखा होगा कि कभी कोई लेटेस्ट टेक्नोलॉजी होगी। तो ये बहुत ही एक अच्छी और खुशाइन खबर है। अच्छा, अब जो दूसरी खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो भी खुशखबरी है। आपको पता है कि इमरान खान ने, उनकी पार्टी ने इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर एक चीज का बहुत ज्यादा वावेला मचाया हुआ है। पिछले काफी दिनों से वो तमाम ओवरसीज पाकिस्तानियों को ये कह रहे थे कि आप लोगों ने अपनी रेमिटेंसेस जो हैं वो पाकिस्तान नहीं भेजनी, यानी कि आपने जो पैसा आप कमाते हो वो पाकिस्तान नहीं भेजना ताकि खुदा ना खास्ता पाकिस्तान जो है वो दिवालिया हो जाए। आपको पता है कि इससे पहले भी इमरान खान अपने दौर में पाकिस्तान को श्रीलंका बनाने की बातें करते रहे हैं। अब इमरान खान को लगता था कि अडयाला जेल के ऊपर मेरे जो लोग हैं वो हमला करके मुझे छुड़ा कर ले जाएंगे। अब वो तो पॉसिबल नहीं हो सका, लिहाजा इमरान खान ने सोचा कि क्यों ना मैं अब सिविल नाफरमानी की तहरीक को शुरू करूं। वो भी नाकाम हुई। अब उन्होंने सबको कहा है कि जी आपने रेमिटेंसेस जो है वो पाकिस्तान नहीं भेजनी। लेकिन अच्छी और खुशखबरी की बात यह है कि जितना ज्यादा इमरान खान ओवरसीज पाकिस्तानियों से ये कह रहे हैं कि आपने रेमिटेंसेस नहीं भेजनी, उतनी ज्यादा रेमिटेंसेस जो है वो पाकिस्तान में आ रही हैं। इस पे अज़मा बुखारी जो है उन्होंने भी ट्वीट किया और कहा कि तरीके फसाद और इनके फसादी लीडर को एक और मुंह की खानी पड़ गई। सिविल नाफरमानी की बार बार कॉल्स, सलाई मशीन वाली बाजी, और आगे लिखा टाइगर सहाफी और भगोड़े लोगों के जहर उगलने के बावजूद तरसिलाते जर में 25% इजाफा हुआ है। लोगों ने इस साजिश को जूते की नोक पे रखा है। कब समझ में आएगा, मुक गया तेरा शो न्याजी, छड़ इस मुल्क दी जान न्याजी। ये लिखा है जी अज़मा ज़ाहिद बुखारी ने। हमेशा से दबंग वो बयान करती हैं बात को, लेकिन हैं बड़ी नाजुक से दिल की। मैंने देखा छोटी छोटी बातों पे रो पड़ती हैं, लेकिन बात उन्होंने बिल्कुल सही लिखी है और कमाल की लिखी है। तो अब इमरान खान का वो जो एक जोर था ना, वो जो एक दज्जाली फितना हमारे मुल्क के ऊपर, एक अल्लाह माफ़ी दे के पता नहीं वो एक आजमाइश थी या वो हमारे लिए एक अजाब था या वो क्या था, या वो जो एक हम हदीस पढ़ते हैं ना कि दज्जालों के आने के जो रियल बड़ा दज्जाल है वो आने से पहले, जो दज्जाल अकबर है उसके आने से पहले दज्जाल असगर आएंगे 30 के करीब। तो मेरे ख्याल से उनमें से एक जो है ना ये दज्जाल था जिससे अल्लाह ताला ने हमें बचा लिया है। पता नहीं किसकी तौबा कबूल हुई और अल्लाह ताला ने हमें आसानी दे दी, वरना जिस तरह का ये शख्स था ना, यकीन करें कि अल्लाह माफ करे, कोई आसानी नजर नहीं आ रही थी। तो चलिए अब बताती हूँ आपको आज की जो मेन खबर है, और मेन खबर यह है कि आर्मी चीफ को खत भेजा है, तीसरा खत इमरान खान ने। इससे पहले वो 2 खतूत लिख चुके हैं, दोनों खुले खत वो लिख चुके हैं, और अब की बार जो है इमरान खान ने तीसरा खत लिखा है। तीसरा खत लिखने के साथ साथ उन्होंने रीजन भी बताई है कि उन्होंने क्यों खत लिखा है आर्मी चीफ को, यानी कि खौफ के बुत तोड़ दो, हाफिज प्लीज मुझे छोड़ दो वाला सीन है। तो आपको बताती हूँ जनाब कि उन्होंने कहा इमरान खान ने कि आर्मी चीफ को मैं खत इसलिए लिख रहा हूं बार बार कि
جو بھی جمہوری راستے تھے وہ سب ختم کر دیے گئے ہیں. اب مزے کی بات یہ ہے کہ جمہوری راستہ کدھر سے, کون سا جمہوری راستہ؟ جمہوری راستہ تو کہتا ہے کہ بد سے بدترین حالات میں بھی آپ نے ڈائیلاگ کو ختم نہیں کرنا. جمہوری راستہ تو یہ کہتا ہے کہ آپ نے سیاستدانوں کے ساتھ, پارٹیز کے ساتھ بات کرنی ہے, اپوزیشن کے ساتھ بات کرنی ہے. لیکن عمران خان تو شروع سے کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو نہ حکومت کے ساتھ بات کرنی ہے نہ اپوزیشن کے ساتھ, مطلب اپوزیشن تو وہ اپنے آپ کو وہ خود ہی ہیں, مگر انہوں نے کہا کہ میں نے کسی سے بھی بات نہیں کرنی. وہ تو کہتے ہیں کہ میں نے بات ہی صرف آرمی چیف کے ساتھ کرنی ہے. ایک طرف عمران خان کہتے ہیں کہ آرمی چیف سمیت پوری فوج کا حق نہیں بنتا کہ وہ سیاست میں انوالو ہوں. دوسری طرف جب آرمی چیف کہتے ہیں کہ آپ نے جمہوری قوتوں کے ساتھ بات کرنی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے بات ہی صرف آپ کے ساتھ کرنی ہے. اب میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ عمران خان کو کون سا عارضہ لاحق ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ کوئی دماغ کا ان کو عارضہ جو ہے وہ لاحق ہے. لیکن میں آپ کے ساتھ خبر شیئر کر لیتی ہوں. اڈیالہ جیل میں اب کی بار پھر سے صحافیوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے غیر رسمی گفتگو میں انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کو اس لیے میں نے پہلے 2 خطوط بھیجے تھے کہ جو بھی جمہوری راستے تھے وہ سب ختم کر دیے گئے ہیں, اور اب پہلے بھی سینسرشپ تھی اور اب پیکا آ گیا ہے اور سوشل میڈیا کو بھی روک دیا گیا ہے. انہوں نے کہا پارلیمنٹ جو ہے وہ فنکشنل نہیں ہے اور یہ فراڈ پارلیمنٹ ہے. اور انہوں نے کہا وزیر اعظم, صدر اور وزراء سب جعلی ہیں, پارلیمنٹ سے کوئی امیدوار نہیں. اب مزے کی بات یہ کہ عمران خان کو تو سب جعلی لگتے ہیں, ان کو پرائم منسٹر بھی جعلی لگتے ہیں, ان کو صدر بھی جعلی لگتے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ کیا ان کو آرمی چیف اصلی لگتے ہیں؟ کیونکہ آرمی چیف کے بارے میں تو انہوں نے بہت گندی کیمپینز چلائی ہیں. انہوں نے تو آرمی چیف کو روکنے کے لیے احتجاج بھی کروایا تھا. انہوں نے تو فیض حمید کو آگے لانے کے لیے ہمارے یہ جو آئی ایس آئی کے ہیڈ تھے اس وقت ہمارے آرمی چیف, ان کو بھی نکلوایا تھا. تو جب آپ ان کو بھی صحیح نہیں سمجھتے, ان کو بھی جعلی سمجھتے ہیں, تو پھر آپ کیوں کہتے ہیں کہ میں نے انہی کے ساتھ بات کرنی ہے؟ بہرحال ان کا کہنا تھا کہ ہم نے 8 فروری کا نہیں کہا, صرف 9 مئی اور 26 نومبر کے لیے جوڈیشل کمیشن کا کہا ہے. عمران خان نے کہا کہ یہ جوڈیشل کمیشن اس لیے نہیں بناتے کیونکہ ان کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ہے وہ دھاندلی کریں, اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ جیلوں میں رکھیں پی ٹی آئی کو, اور ایسے میں بات چیت کا کیا فائدہ؟ اس بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے, میں نے اپنی ٹیم کو بھی کہہ دیا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جمہوریت ختم ہو چکی ہے, اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ ورلڈ جسٹس پروجیکٹ کے رول آف لا انڈیکس میں پاکستان کا نمبر 142واں ہے, اور پاکستان جو ٹوٹل 142ویں میں سے 140ویں نمبر پہ. اب بندہ پوچھے کہ اگر ہماری جو عدلیہ ہے ان کا نمبر 139ویں یا 40ویں نمبر پر ہے, تو بات یہ ہے کہ اس وقت تو عدلیہ سب سے زیادہ ریلیف ہی عمران خان کو دے رہی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان مانتے ہیں کہ انہوں نے عدلیہ کو اس طرح کیا ہوا ہے. بہرحال انہوں نے مزید کہا کہ جسٹس یحییٰ افریدی کا یہ کہنا چاہتا ہوں, یعنی جسٹس یحییٰ افریدی کو کہنا چاہتا ہوں کہ قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے اور پاکستان کو قانون اور انصاف کے ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے, اور اس وقت منافقت کی جمہوریت اور تنقید کو غداری بنایا جا رہا ہے, میڈیا کنٹرولڈ ہے, احتجاج اور جلسے نہیں ہیں. اب بندہ پوچھے کہ آپ لوگ مجھے اپنے ایمان سے بتائیے, جس بھی پارٹی کو آپ سپورٹ کرتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صرف محض اپنے لوگوں کے تھرو جو ہے وہ تنقید کروا رہے ہیں؟ تنقید کرنا تو ہر ایک کا حق ہوتا ہے, لیکن فیکٹس کو توڑ مڑوڑ کے جھوٹ پھیلانا, غلط باتوں کو پھیلانا, غلط خبروں کو پھیلانا, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ بہرحال علیمہ خان جو ہیں ان کا بیان آ گیا ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان اب اگلا خط آرمی چیف کو پوسٹ کرنے جا رہے ہیں, کھلا خط ہے یا جو بھی خط ہے یا جیسے بھی خط ہے, اور اس کے اندر وہ پھر سے لکھیں گے کہ خوف کے بت توڑ دو, حافظ پلیز مجھے چھوڑ دو. اچھا, اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم خبر ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے, اور وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ اس وقت مختلف ممالک کے وزرائے اعظم اور صدور جو ہیں وہ پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں. الحمدللہ پاکستان دوبارہ سے ترقی کے لیے ٹیک آف کر رہا ہے. ایسے میں ایک خبر آئی کہ جو نریندر مودی ہیں وہ بھی پاکستان آئے ہیں. تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ خبر آدھی خبر ہے, یہ پوری خبر نہیں ہے. اصل خبر یہ ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ کافی گھنٹوں تک یا کافی ٹائم تک جو نریندر مودی ہیں وہ پاکستان کی حدود میں رہے ہیں, لیکن ان کی ملاقات کسی سے نہیں ہوئی کیونکہ وہ جہاز کے اندر تھے. اب یہ پوری خبر کیا ہے؟ پوری خبر جناب یہ ہے کہ بیسیکلی نریندر مودی جو ہیں انہوں نے دوسری مرتبہ پاکستان کی فضائی حدود جو ہے اس کے اندر سفر کیا ہے. بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے پیر کی دوپہر کو نئی دلی سے فرانس جانے کے لیے پاکستان کا راستہ استعمال کیا. ایک مرتبہ پھر انہوں نے پاکستان کی فضائی حدود میں سفر کیا. حسب سابق جو ہے مودی نے پاکستان حکومت یا پھر پاکستانی عوام کے لیے غیر سگالی کا کوئی پیغام نہیں چھوڑا, کوئی شکریہ نہیں ادا کیا کہ میں نے آپ کی حدود کو استعمال کیا ہے. ایویشن ذرائع کے مطابق نریندر مودی جو ہیں خصوصی طیارے میں نئی دلی سے پیرس جا رہے تھے, اور مودی کا خصوصی طیارہ جو ہے وہ انڈیا 1 لاہور کے قریب سے پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہوا, اور اس کے بعد شیخو پورہ میں ان کا جو طیارہ ہے وہ دیکھا گیا, پھر حافظ آباد میں, پھر وہاں سے منڈی بہاؤالدین پہنچا, پھر چکوال پہنچا, وہاں سے کوہاٹ پہنچا. 34,000 فٹ کی بلندی کے لگ بھگ 41 منٹ کا سفر انہوں نے پاکستان کے اندر کیا.
اور بھارتی ایئر فورس کا جو بوئنگ طیارہ ہے جناب 777 پارا چنار سے افغانی فضائی حدود کے اندر داخل ہوا، اور افغانستان کی فضائی حدود کیونکہ بند ہے، لیکن بھارتی وزیر اعظم کو اس سلسلے میں خصوصی اجازت جو ہے وہ دی گئی، اور بھارتی وزیر اعظم پیرس میں اے آئی سمٹ کی جو تیسری ایڈیشن کی صدارت ہے وہ کرنے کے لیے جا رہے تھے، اور 12 فروری کو اب وہ امریکہ جائیں گے، لیکن پاکستان کی فضائی حدود استعمال کرنے کے باوجود بھی ان کو شکریہ کا کوئی جناب انہوں نے نہیں سوچا کہ میں پاکستان کا شکریہ ادا کر دوں۔ بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔